مقبول سے ہمارے دلوں کو منعقد فرمائے، اپنی محبتوں کا ثبوت دیجیے، نعرے تکبیر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے چھوٹے بھائی مظفر حسین صاحب نے جمشید نیازی اختر صاحب کو دعوت دی ہے، لیکن میں کچھ گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے کہ یہ جمشید اختر نیازی صاحب ہیں کون۔ غالباً سن 1979 کی بات ہے کہ ظفر وال نے مسجد قاضیاں میں محفل نعت منعقد کی گئی تھی، جس میں محمد علی ظہوری صاحب کو دعوت دی گئی تھی، اور اس وقت یہ جوان تھے اور ان کی ابتدائی زندگی تھی نعت خوانی کی، تو انہیں دعوت دی گئی ثنا خوانی کے لیے، یہ اسٹیج پہ آئے، انہوں نے نعت پڑھی، اور ان کے بعد ان سے پہلے تمام نعت خواں اپنا اپنا کلام سنا چکے تھے، اور ان کے بعد اسی نعت جو تھی نا وہ محمد علی ظہوری رحمۃ اللہ علیہ، چونکہ یہ انہی کرتے تھے، انہی کا نعت پڑھ چکے، اس کے بعد محمد علی ظہوری رحمۃ اللہ علیہ کو دعوت دی گئی، تو ان کے جو ان کی شان میں یا ان کی تاریخ میں وہ آ جاتا ہوں۔ وہ کہنے لگے کہ جو بچے نے نعت پڑھی ہے، اب ایمانداری کا تقاضا یہ ہے کہ میں نعت نہ پڑھنا، اب اسے اسی طرز میں یا انداز میں میں نعت نہیں پڑھ سکتا، پر الحاضری دینا مقصود ہے کہ میں دور سے سفر کر کے ظفر وال پہنچا ہوں اور آپ لوگوں کی دل آزاری نہیں کرنی، اس لیے میں پڑھوں گا ضرور، لیکن حق تو یہ ہے کہ اب مجھے نعت نہ پڑھنے دیں۔ برحال یہ وہ جمشید نیازی ہیں کہ جن کے سامنے محمد علی ظہوری صاحب نے نعت پڑھنا گوارا نہ کی، برحال حاضری وہ بھی لگا کے گئے، یہ وہی جمشید اختر نیازی جو آپ کے سماعتوں کی نظر کرنا چاہتے ہیں جناب جمشید۔ سب گرو دے پاک پڑھنے اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم جشن سرکار دی شاد نہ کری تے کی کری نانا پڑھ پڑھ کے سو
Thank you.